तुम्हारी कश्ती डूब जाए तो वो तुम्हारे साथ तैरने लगे, यानी इल्म। बाज ने कहा, कश्ती के गर्क होने से मुराद मौत के जरिए बदन का हलाक होना है। जो चाहे जिंदगी हमेशा थाम ले वो इल्म को, जो चाहे जिंदगी हमेशा थाम ले वो इल्म को। अगर डूबे कश्तियां न डूबता ये इल्म है, अगर डूबे कश्तियां न डूबता ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम आपके सामने इल्म सर्फ़ का सबक नंबर 9 पेश कर रहे हैं। इससे पहले हमने आपकी बारगाह में 8 असबाक तफसील के साथ पेश किए थे, और आज का जो सबक है वो फ़सल नंबर 7 है और इसमें फ़ाइल का बयान है। इससे पहले हमने नही का बयान और अम्र का बयान आपकी बारगाह में पेश किया था। इसके अंदर हम सबसे पहले इसमें फ़ाइल की तारीफ़ वग़ैरह, उसके गर्दान और फिर उसके ताल्लुक़ से मश्क पढ़ने की सादत हासिल करेंगे। सबसे पहले बयान फरमाते हैं इसमें फ़ाइल। इसमें फ़ाइल किसे कहते हैं? फरमाते हैं इसमें फ़ाइल जो लफ्ज़ काम करने वाले को बताए, जो लफ्ज़ काम करने वाले को बताए उसको इसमें फ़ाइल कहते हैं। जैसे फ़ाइलुन का करने वाला एक मर्द, फ़ाइलतुन करने वाली एक औरत। इसमें फ़ाइल के जो सीगे आते हैं वो और गर्दानों के अलावा मुख्तलिफ़ सीगे आते हैं और कम सीगे आते हैं। जिस तरह माजी के अंदर सीगे ज़्यादा आते थे, 14 सीगे, इस तरह से इसमें फ़ाइल के अंदर नहीं आते हैं। आपके सामने जो यहाँ पर दे रहे हैं वो 3 सीगे जो हैं मुज़क्कर के हैं और 3 सीगे मुअन्नस के हैं। वाहिद तस्निया जमा मुज़क्कर, वाहिद तस्निया जमा मुअन्नस। तो आइए यहाँ पर आपके सामने पेश कर रहे हैं। सीगा वाहिद मुज़क्कर, सीगा तस्निया मुज़क्कर और सीगा जमा मुज़क्कर, सीगा वाहिद मुअन्नस, सीगा तस्निया मुअन्नस, सीगा जमा मुअन्नस। फरमाते हैं फ़ाइलुन, फ़ाइलुन करने वाला एक मर्द, वाहिद मुज़क्कर हो गया। सीगा तस्निया मुज़क्कर फ़ाइलाने करने वाले 2 मर्द, सीगा जमा मुज़क्कर फ़ाइलूना करने वाले सब मर्द। सीगा वाहिद मुअन्नस फ़ाइलतुन करने वाली एक औरत, और सीगा तस्निया मुअन्नस फ़ाइलताने करने वाली 2 औरतें, और सीगा जमा मुअन्नस फ़ाइलातुन करने वाली सब औरतें। 3 सीगे मुज़क्कर के आते हैं और 3 सीगे मुअन्नस के आते हैं। अब इनके जो इसमें सुलासी मुजर्रद से इसके बनाने का कायदा क्या होता है, ये सुलासी मुजर्रद कैसे बनता है इसमें फ़ाइल, वो तरीक़ा बयान कर रहे हैं। कायदा, जब माजी 3 हर्फ की हो तो इसमें फ़ाइल का सीगा वाहिद मुज़क्कर फ़ाइलुन के वज़न पर आएगा। जैसे नसरा, ये नसरा जो माजी है 3 हर्फी है, नून स्वाद रा। अब इससे जब इसमें फ़ाइल बनाएंगे नसरा से तो नासिरुन फ़ाइलुन के वज़न पर हुआ। इसी तरह ज़रबा मारा उसने, उससे इसमें फ़ाइल ज़ारिबुन मारने वाला, ये फ़ाइलुन के वज़न पर हुआ। इसी तरह समिया मासी 3 हर्फी है, इससे इसमें फ़ाइल सामिउन सुनने वाला हुआ। तो ये हुआ कि सुलासी मुजर्रद के आम तौर पर समझ लें, सुलासी मुजर्रद में 3 हर्फी माजी होता है। तो अब ऐसी सूरत में उसका जो इसमें फ़ाइल है वो फ़ाइलुन के वज़न पर आएगा। और अगर माजी का पहला सीगा 3 हर्फ से, और अगर माजी का पहला सीगा 3 हर्फ से ज़्यादा हो, और अगर माजी का पहला सीगा, यानी पहला सीगा ही असल देखा जाएगा, तो अगर माजी का पहला सीगा 3 हर्फ से ज़्यादा हो तो इसमें फ़ाइल मुज़ारे मारूफ से इस तरह बनाओ कि अलामत मुज़ारे को दूर करके उसकी जगह मीम मज़मूम लगाओ और आखिर से पहले हर्फ को ज़ेर दे दो अगर ज़ेर ना हो, और आखिरी हर्फ पर तनवीन लगा दो। जैसे युकरमु, युकरमु से मुकरमुन। अब युकरमु की अगर हम माजी देखें तो यह बनेगी माजी अकरमा। अकरमा में माजी के अंदर 4 हर्फ हैं, पहला सीगा 3 हर्फों से ज़्यादा पर मुश्तमिल है, और जब इसमें फ़ाइल बनाएंगे तो इसमें फ़ाइल फ़ेल मुज़ारे मारूफ से बनता है। तो सबसे पहले युकरमु, अकरमा का जो मुज़ारे है वह युकरमु है, अकरमा युकरिमु, युकरिमु है।
اب یہ کریں گے کہ سب سے پہلے یہاں پر علامت مضارع جو یا ہے اس کو دور کر دیے اور اس کی جگہ میم مضموم یہاں پر لے آئیں، میم مضموم لے آئیں اور آخر میں جو میم تھا اس میم کو کیا کر دیے، تنوین دے دیے، اور یہ را پر تو پہلے سے ہی کسرہ ہے تو یہاں پر زیر دینے کی حاجت نہیں ہے، اگر ہاں کہیں پہلے سے زیر نہ ہو تو وہاں پر زیر دیں گے۔ تو یکرمو سے مکرمن، یہ کہا انہوں نے اگر آخر سے پہلے حرف پر زیر دے دو اگر زیر نہ ہو، تو یہاں پہلے سے موجود ہے، یہاں زیر دینے کی حاجت نہیں ہے، اور آخر کو تنوین بڑھا دو جیسے مکرمن۔ اب یہ بن گیا، یہاں یا کی جگہ میم لیا ہے اور آخر میں تنوین بڑھا دی، اور آخر سے ما قبل جو را ہے وہ پہلے سے مکسور ہے، لہذا زیر دینے کی حاجت نہیں ہے۔ اس میں فاعل اور اس میں مفعول تقریباً سیم آتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ اس میں مفعول جو آتا ہے ثلاثی مزید فی میں وہ مکرمن میم کے فتح کے ساتھ آتا ہے، اور اس میں فاعل آخر کے ما قبل کسرے کے ساتھ آتا ہے۔ اسی طرح یجتنب، یہاں ماضی جب اس کا ہم دیکھیں یجتنب کا ماضی اجتنبا، یہاں 3 حرف سے زائد پر مشتمل ہے، ثلاثی مزید فی ہے، تب جب اسے اس میں فاعل بنایا تو یجتنب مضارع سے اس میں فاعل بنائیں گے تو بنے گا مجتنبن۔ اب یہاں علامت مضارع یا کو حذف کر دیں گے اور آخر کے ما قبل جو ہے اس پر پہلے سے کسرہ موجود ہے، علامت مضارع کو حذف کرنے بعد میم مضموم لیا ہے اور آخر کے ما قبل کو کسرہ پہلے سے موجود ہے، لہذا کسرہ دینے کی حاجت نہیں ہے، اور آخر میں با کو تنوین دے دی تو بن گیا مجتنبن۔ اور یتقبل سے متقبل، یہاں پر دیکھیں کہ یا کو حذف کیے اور متقبل میں اس میں فاعل میں میم لیا اس کی جگہ، اور آخر سے ما قبل یہاں پر پہلے فتح تھا لہذا فتح کو کسرے سے بدل دیا اور با کو کسرہ دے دیا، اور آخر میں لام کلمے کو جو ہے وہ لام کو تنوین بڑھا دی تو بن گیا متقبل۔ یہ نظم کی صورت میں بھی بیان کر رہے ہیں آپ کے سامنے کہ اس میں فاعل کا سنو اب قاعدہ اور اٹھاؤ اس سے کامل فائدہ، ہو سے حرف ماضی جب اے خوش سیر، یعنی جب 3 حرفی ماضی ہو، اے خوش اخلاق تم بناؤ فاعلن کے وزن پر، یعنی فاعلن کے وزن پر بناؤ، حرف اس میں گر ہو زائد 3 سے، اس میں فاعل پھر مضارع سے بنے، جو علامت ہو مضارع کی دلا باقی رکھنا ہے انہیں نہیں اس کا روا، یعنی جو علامت ہو مضارع کی اس کو دلا باقی رکھنا ہے نہیں اس کا روا، باقی اس کو رکھنا جائز نہیں ہے، پس گرا دو اس کو تم بے خوف و بیم، یعنی لہذا علامت مضارع کو بغیر خوف و خطر کے گرا دو اور لگا دو اس کی جگہ میم مضموم میم مضموم لگا دو، اور قبل آخر حرف کے تم دے زیر دو اور بڑھاؤ آخر میں 2 تنوین کو۔ اب اس کے بعد یہاں پر آپ کے سامنے گردان پیش کرنی ہے تو کچھ سیغے دے رہے ہیں۔ سب سے پہلے سوال نمبر ہے سامعون، سوال نمبر 1 سامعون مجتنبون اور منتصرون متقبلون کی گردان کریں۔ تو سب سے پہلے سامعون، سامعون سننے والا ایک مرد، سامعان سننے والے 2 مرد، سامعون سننے والے سب مرد، سامعتن سننے والی ایک عورت، سامعتان سننے والی 2 عورتیں، اور سامعات سننے والی سب عورتیں۔ مجتنبن پرہیز کرنے والا ایک مرد، مجتنبان پرہیز کرنے والے 2 مرد، مجتنبون پرہیز کرنے والے سب مرد، مجتنبتن پرہیز کرنے والی ایک عورت، مجتنبتان پرہیز کرنے والی 2 عورتیں، اور مجتنبات پرہیز کرنے والی سب عورتیں۔ مستنصرن، مستنصرن معنی ہوتا ہے مدد کرنے والا، مستنصرن اس باب استفعال سے مستنصرہ یستنصر مستنصرن، یہ باب افتعال سے ہے منتصرن منتصرن۔ اب اس میں فاعل ہے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، منتصرن اس میں کرنے والے ایک مرد، منتصران مدد کرنے والے 2 مرد، منتصرون مدد کرنے والے سب مرد، منتصرتن مدد کرنے والی ایک عورت، منتصرتان مدد کرنے والی 2 عورتیں، اور منتصرات مدد کرنے والی سب عورتیں۔ آگے متقبل قبول کرنے والا، اور متقبل واحد مذکر، متقبل آنا 2 مرد، متقبلون سب مرد، اور متقبلتن متقبلتان متقبلاتن۔ اب اس کے بعد ہے یہاں پر عالمون مجتنبتن تارکان مانعان کے معنی بتاؤ۔ عالمون زیادہ جاننے والے سب مرد، مجتنبتن بچنے والی ایک عورت، تارکاتن چھوڑنے والی سب عورتیں، مانعان روکنے والے 2 مرد۔
ذیل کے اردو جملوں کا عربی میں ترجمہ کرو۔ دو عورتیں چھوڑنے والی طارقتان۔ نمبر 2، سب عورتیں پرہیز کرنے والی مجتنباتن۔ دو مرد لکھنے والے کاتبان۔ سب مرد روکنے والے مانعون۔ ایک عورت سننے والی سامعتن۔ دو عورتیں پرہیز کرنے والی مجتنبتان۔ دو مرد سننے والے سامعان۔ سب عورتیں روکنے والی مانعاتن۔ یہ جو آج کا سبق تھا ہمارا نسائی علم الصرف کا سبق نمبر 9 اور اسم فاعل کا بیان آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ آج کا سلسلہ کیسا لگا ضرور بتائیں، کمی ہو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل درس نامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کے لیے برکتیں عطا فرمائے۔